यूनिवर्ल न्यूज़ के तमाम व्यूवर्स को मेरा आदाब। आज मेरे साथ मेरे खास मेहमान एक बार फिर जुड़ना है, हेल्पिंग हैंड फाउंडेशन के जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद शकील, और सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। और जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है, एक चैनल को हमने एक सेटअप बिठाया है कि जो अच्छे लोग हैं, जो समाज में रुतबा रखते हैं, अच्छा बोलते हैं, उनको हम अपने चैनल पे लाते हैं। और उससे पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा, हमारे चैनल यूनिवर्ल न्यूज़ को आप इसी तरह लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन आप जरूर दबाएं, क्योंकि आने वाली हर नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलेगी। शकील साहब, सीधा सवाल, दो किस्म के लोग हज पे जा रहे हैं। एक वो होते हैं जो शौकिया जाते हैं, जो किसी का भी पैसा उन पर चाहिए, उनको मतलब नहीं देने का, और समाज में अगर उनकी बहन भाइयों से या पड़ोसियों से मन मुटाव है, वो उसकी भी सुलह नहीं करते, निकल जाते हैं। दूसरे वो हाजी होते हैं जो जायज़ पैसे से लेके जाते हैं, मतलब जिसका हक देना है दे के जाएंगे, बहन भाइयों से, जिसकी किसी से, पड़ोसियों से, किसी से उनका मन मुटाव है, उसको दूर करके ही जाते हैं। आज जो है ट्रेड बदल गया है, इस पर क्या कहना है आपको? जी जरान भाई, माशाल्लाह आपने चूँकि हज का अभी दौर चल रहा है और इस महीने में लोग हज पे जाते हैं, और बड़ी अच्छी टॉपिक आपने रखा। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जरान भाई। आपने जैसा कि कहा कि हाजी दो किस्म के जा रहे हैं, एक वो अल्लाह को की रजामंदी के लिए हज पे जा रहे हैं, और जाहिर की चूँकि वो समझते हैं कि ये फ़र्ज़ है और अल्लाह ताला ने उसको हर चीज़ से नवाजा है। कुछ लोग ऐसे हैं कि जो अल्लाह ताला ने हर चीज़ से नवाजा है, लेकिन वो एक समाज में रसूख के लिए, एक नाम मुरीद के लिए वो जा रहे हैं। क्यों? वो लोग हैं जो वाकई जो है अपना हर तरह से पाक होकर के जाते हैं। जैसे कि किसी का लेन देन का मामला हो, उससे फारिग होना, किसी से मन मुटाव हो, को कीना है, उससे अपना गिला शिकवा दूर करना, किसी भी तरह का मैटर हो, वो हर तरह से पाक होकर के तभी अल्लाह के घर में वो जाते हैं। और अल्लाह ताला वाकई वैसे तो सारे नमाजियों की दुआ है कि हर एक हाजियों के अल्लाह ताला कबूल करे, या उनकी नीयत जैसी भी हो। एक वो लोग हैं जो किसी की लेन देन बाकी है और मामलात के सही नहीं है, समाज में कोई उनका ऐसा भी कोई किरदार नहीं है जिससे लोग खुश हैं, और मन मुटाव भी है, और फिर वो हज को जाते हैं सिर्फ इसलिए कि ताकि हमारे समाज में लोग मुझे हाजी कहें। तो मैं समझता हूँ खैर अल्लाह ताला उनके हज को कबूल करे। मैं नहीं कहूँगा कि चूँकि उनका किसका अमाल किस नियत से है, वो अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन बीइंग ए मुस्लिम, मैं एक मुसलमान के नाते, और मैं कोई आलिम दीन तो नहीं कि मैं कोई फतवा जारी कर दूँ, चूँकि ये दीन का मामला है और दीन के मामले में एक मुफ्ती ही सही चीज़ बता सकते हैं। लेकिन एक मुसलमान, एक कलमा गो होने के नाते, एक सच्चे मुसलमान होने के नाते, जो मैं पढ़ा हूँ और सुना हूँ, और अपने आलिम दीन से मैं सुना हूँ और जो देखता हूँ, कि चूँकि हज फ़र्ज़ है, लेकिन फ़र्ज़ वो है कि देखिए, अगर घर में कोई जवान बच्चियाँ हैं और वो हम उसको सही तरबियत नहीं दे रहे हैं, या उसको एजुकेशन सही नहीं दिया, उसको टाइम पे उसकी सुरक्षित शादी ब्याह नहीं किया, और हम हज पे चले गए नाम मुरीद के लिए कि हमें लोग हाजी कहे, तो ये भी मुनासिब नहीं होता। चूँकि और दूसरी बात ये है कि आपके आस-पास में कोई गरीब गुरबा है जिसकी बच्ची बालिग है, और वो पैसे के बगैर उसकी रुखसती नहीं हो पा रही है, तो मैं समझता हूँ कि पहले उनकी मदद करके उनकी जो है रुखसती कराएँ, तो ये भी एक हज का सवाब है। तो जब उन लोगों के बारे में बताइए, जैसे आप बिजनेसमैन हैं, अभी देखा गया है कि बहुत से लोग ऐसे हैं कि लेन देन देना होता है लोगों का पैसा, लेकिन वो देते नहीं है। वो कहते हैं कि जी मैं हज करके आऊँगा तब दूंगा। उस पर आपका क्या कहना है? जी जरान भाई, मैं ऐसे भी कई लोग मेरे नज़र में है, और मैं जिनको जानता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह वो हज करके भी आए, और वो लेकिन लोगों के दिन नहीं उतारा उन्होंने, लेकिन उनका अमाल उनके साथ में है। अल्लाह ताला उनके हज को कबूल करे, मैं तो यही कहूँगा। जैसा कि मैंने अभी कहा कि मैंने आलिम दीन से सुना है कि इस तरह का हज जो है वो कतई जायज़ नहीं है, जब तक कि हर तरह से आप पाक दामन न हो जाएं। जरान भाई, मैं बाकी लोगों से भी मैं यही अपील करूँगा कि आप हज पे जाएं तो किसी आलिम दीन से, किसी मुफ्ती से ज़रूर मशवरा लें, और जो वो दीन की रोशनी में कहे उस पे पहले अमल करें। मतलब अगर उनको किसी का पैसा लेना देना है, वो भी आलिम दीन को बताएं कि मुझे इतने लोगों का पैसा देना है। अगर बहन भाई से, पड़ोसी से झगड़ा है, वो भी उनको बताएं आलिम दीन को कि भाई मेरा ये मसला, आप बताइए क्या करना है। बेशक मतलब ये एक ऐसी चीज़ें है, देखिए, हम इसलिए इस नियत से करना चाहिए कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। तो अगर हमें कोई कमी है जो मुझे पता नहीं है ना? ज़ाहिर-सी बात है, बहुत सारी कमियाँ होती हैं जो हमें खुद को पता नहीं है, और आप ऐसा काम करने जा रहे हैं कि ज़रूरी नहीं है कि आपको हर एक चीज़ पता है। तो आप किसी भी आलिम दीन से, किसी मुफ्ती से आप सलाह-मशवरा ले सकते हैं कि मेरी ये स्टेटस है, मेरा ये मजबूरी है, या मेरे ये इरादा है हमारा, और इसको कैसे, मसाइल को हल करते हुए हमें कैसे जो है वहाँ का ज़ियारत करने, या हज उम्रा पे जाना चाहिए हमें।
تو میں ان لوگوں سے دوبارہ میں اپیل کرتا ہوں کہ پلیز جب جائیں آپ حج کا ارادہ کریں یا عمرہ کا ارادہ کریں تو پہلے اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کے گھر میں بچے تعلیم یافتہ ہیں کہ نہیں ہیں، ان کو پہلے تعلیم دینا ہے، ان کو صحیح ٹائم پہ ان کا رخصتی کرانی ہے، تاکہ جو مسئلے ہیں گھر میں جوان بچے ہوں اور آپ جا کر کے حج کرنے جا رہے ہیں تو یہ بھی میرے حساب سے مناسب نہیں ہے۔ آپ کے آس پڑوس میں ایسے لوگ ہیں، غریب غربا لوگ ہیں جو پریشان ہیں، بے حال ہیں، جن کی پیسے کی وجہ سے ان کی بچی کی رخصتی نہیں ہو پا رہی ہے، اس پہ آپ دھیان دیں، اس کی پوری مدد کریں تاکہ وہ بچی وقت پہ جو اس کی رخصتی ہو جائے۔ کسی کا مسئلہ مسائل ہے، کسی کا جھگڑا ہو، کسی کا آپ کا خود کا ہی کسی سے مسئلہ مسائل ہو، آپ بے شک سب لوگوں سے مل کر کے ایک ایک آدمی سے کوشش کریں کہ ناٹ اے سنگل آدمی ایسا ہو جو آپ کے لیے آپ جائیں وہاں پہ اور آپ کے لیے وہ بد دعا کرے یا آپ سے ناراض رہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ انسان اگر چونکہ اللہ کو اخلاق پسند ہے، اللہ کو جو ہے کہ کسی سے غلطی معافی زیادہ پسند ہے، اگر کسی سے کوئی غلطیاں بھی ہوگی تو آپ بھی معاف کریں اور اس سے بھی معافی کروائیں، اور بیپاری میں ہو یا جس طرح کا بھی پیسہ ہو یا جس کے حقوق ہوں، جیسے باپ دادا کی جائیداد میں کسی کے حقوق ہیں، آپ اس کو آپ مار رہے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ اس کے حقوق ہے، چاہے بہنوں کا ہو یا بھائیوں کا ہو یا جو بھی ہو، تو وہ حقوق بھی ان کو دیں، ظاہر سی بات ہے، اور جن کے لین دین کے معاملات ہیں وہ لین دین پورا کلیئر ہو۔ تو یہ انہی باتوں میں بار بار اس لیے ریپیٹ کر رہا ہوں کہ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ہم تو حاجی ہو جائیں گے، الحمدللہ لوگ حاجی بھی لوگ کہیں گے، اور آپ کو نام بھول کر کے لوگ حاجی سے پکارنے بھی لگتے ہیں، لوگ فخر بھی محسوس کرتے ہیں کہ مجھے حاجی سے کہا۔ لیکن لوگ میں دیکھتا ہوں جران بھائی کہ ماشاءاللہ حاجی ہیں لیکن کردار ان کے کارنامہ ان کے وصول ایسے ہیں، لوگ یہ کہتے ہیں ارے یہ حاجی، جب یہ حاجی اس طرح کا کرتا ہے تو باقی کیا ہے معاملہ، اس کے کیسے اعمال ہیں؟ تو اس کا امپیکٹ غلط جاتا ہے ہمارے معاشرہ میں، ہمارے سماج میں، ہماری برادری میں، ہمارے قوم میں، ان کا غلط امپیکٹ جاتا ہے۔ میں جران بھائی میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام حاجوں کے عبادت کو قبول کرے، حج قبول کرے، پوری دنیا، پورے سماج، پورے ہندوستان میں امن اور چین کا ماحول ہو۔ اور جران بھائی میں ساتھ ہی یہ بھی کہوں گا کہ دیکھیے آپ کے اعمال بھی آپ کے کردار سے اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں، آپ کو خود پتہ ہے کہ میرا اعمال، میرا کردار کیسا ہے، تو کم سے کم وہاں سے واپسی آنے کے بعد بھی جو کمیاں رہ گئی ہے سوچیں سمجھیں اور اس کو جتنا جلد ہو اس سے فارغ ہو جائے، اس طرح کی چیزوں سے، تو آپ کے لیے بھی اور سماج کے لیے بھی، قوم ملت کے لیے بھی، اور آپ کو خود کے آخرت کے لیے بھی بہتر ہوگا۔ آپ حج پہ کب جا رہے ہیں؟ جی جنان بھائی الحمدللہ میں نے ارادہ بھی کیا ہے، اور میرے لیے آپ دعا بھی کریں کہ میں حج پہ انشاءاللہ ضرور جاؤں گا، اور جوانی کی حج جو ہے معقول ہوتی ہے، بہتر ہوتا ہے، جیسا کہ میں نے سنا ہے اپنے عالم دین سے۔ لیکن ہمارے 2 بیٹی ایک بیٹا ہے جو زیر تعلیم ہے، سب میڈیکل لائن سے ہیں، اور ابھی بچی بھی ہے، تو ظاہر سی بات ہے میں شادی بیاہ سے تھوڑا سا فارغ ہو جاؤں اور بچے تعلیم سے فارغ ہو جائیں، اور کچھ کاروباری مسئلے مسائل بھی ہیں، دینا لینا بھی ہے، تو یہ بھی چیزیں ہیں، تھوڑا پیچیدہ ہے معاملات ہے، تو میں ان سب چیز سے فارغ ہو جاؤں گا تو انشاءاللہ میں ضرور جاؤں گا، اور جانا بھی چاہیے چونکہ یہ فرض ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس طرح کا نوازا مجھے 100% جانا چاہیے، میں نے ارادہ بھی کیا ہے، تو دعا کیجیے میرے لیے کہ انشاءاللہ جلدی ان ساری چیزوں سے نجات پاؤں، تو میں انشاءاللہ ضرور جاؤں گا حج پہ۔ گفتگو ہو رہی تھی محمد شکیل صاحب سے، بہت اچھی بات بتائی، کہا کہ جو لوگ حج پہ جا رہے ہیں ان کے لیے آپ نے کہا ہے کہ چاہے آپ عالم دین سے معلوم کر لیجئے یا آپ کسی مفتی سے معلوم کر لیجئے، پہ قرضہ لوگوں کو چڑھا ہوا ہے، آپ حج کرنے جا رہے ہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ کا من مٹاؤ اپنے بہن بھائیوں سے، پڑوسیوں سے ہے، اور اگر آپ اپنے بہن بھائیوں کا حق مار کے جا رہے ہیں، یعنی پشتینی آپ کی جائیداد ہے اس میں آپ نے زیادہ قبضہ کر رکھا ہے، بہن بھائیوں کا حق نہیں دے رہا ہے، تو وہ آپ کو وہ حق بھی دینا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ شکیل صاحب نے یہ کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو حج عمرے کی توفیق دے، اور جتنے لوگ گئے ہیں وہ ہندوستان کے لیے دعا کریں، دیش میں امن اور بھائی چارہ رہے۔ ہم نے جب سوال کیا آپ کب حج کر رہے ہیں، یہاں ایک اور بات بتائی گئی، یہاں بتایا گیا کہ ابھی میرے بچے جو ہیں ابھی زیر تعلیم ہیں، ابھی میری بیٹیوں کی شادی بھی ہونی ہے، ابھی میرے کاروبار میں کوئی لین دین لوگوں کا کرنا ہے، جب ان تمام جو میرے مسائل ہیں یہ سب حل ہو جائیں گے حج پہ جاؤں گا۔ ہم تمام لوگوں سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ اپنے علاقوں کے اندر جو مسجد کے امام صاحب ہیں، مفتی ہیں، ان کے بھی آپ ٹچ میں رہیے، آپ جب جائیں تو ان سے بھی مشورہ کریے۔ اور سب سے بڑی بات، پہلے زمانے میں جب لوگ حج یا عمرے پہ جاتے تھے تو باقاعدہ وہ لاؤڈ اسپیکروں میں مسجد سے اعلان کراتے تھے کہ فلاں فلاں شخص ہے اور یہاں رہتے ہیں، یہ کاروبار ہے، وہ حج پہ یا عمرے پہ جا رہا ہے، اگر کسی کے پیسے چاہیے تو وہ ان سے آ کے
لے سکتا ہے. یہ ایمان تھے اور یہ دور تھا. آج زیادہ تر لوگ جو جا رہے ہیں وہ لقب کے نہیں جا رہے ہیں, اور یہی ویڈیو چلانے کا میرا مقصد یہ تھا. کافی بزنس مین جو لوگ ہیں ان کی کالز تھی کہ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ حج اس طرح سے کرنے جا رہے ہیں جو نہیں کرنے چاہیے ان کو, بلکہ جو مسئلے مسائل ہیں ان پہ کھرا اتریں اس کے بعد ہی جائیں. اور ایک خاص ریکویسٹ, میرے چینل یونیورلڈ نیوز کو آپ اسی طرح لائک شیئر اور سبسکرائب کریں. اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت لیتا ہوں. یونیورلڈ نیوز بیورو دہلی.